अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या आपको पता है कि मुत्तहिदा हिंदुस्तान या बरसगीर में सरकारी तौर पर ज़बानों का पहला सर्वे कब हुआ और इस सर्वे के नतीजे में बिराहुई ज़बान के बारे में क्या लिखा गया। आज हम इस मौजू पर दिलचस्प मालूमात देंगे। दोस्तों, मैं हूं सिकंदर बिराहुई और आप देख रहे हैं बिराहुई टीवी यूट्यूब चैनल। सामीन, हिंदुस्तान पर काबिज अंग्रेज़ सरकार के फ़ौजी और सिविलियन अफसरान मुत्तहिदा हिंदुस्तान में बोली जाने वाली ज़बानों में गहरी दिलचस्पी लेते थे, जिनके बहुत से मकासद थे। एक मकसद यकीनन ईसाई मुबल्लिगीन के लिए आसानियाँ पैदा करना था, जो कि हिंदुस्तान के कोने कोने में ईसाइयत की तबलीग कर रहे थे, जबकि दूसरा मकसद हुकूमती कारोबार चलाने के लिए मकामी लोगों से अपने रवाबित को बेहतर करना था। इसी वजह से अंग्रेज़ सिविल और फ़ौजी अफसरान ने न सिर्फ बिराहुई समेत बहुत सी मकामी ज़बानें सीखीं, बल्कि मकामी ज़बानों पर तहकीक का सिलसिला भी शुरू किया। दोस्त, ऐसे ही एक अंग्रेज़ अफसर और ज़बानों के माहिर जॉर्ज एब्राहम ग्रेयरसन ने अंग्रेज़ सरकार को हिंदुस्तान की तमाम ज़बानों का पहली मरतबा मुकम्मल सर्वे करने का मशवरा दिया था। जॉर्ज एब्राहम ग्रेयरसन हिंदुस्तानी सिविल सर्विस के एक अहम आयरिश ऑफिसर थे, लेकिन उनको ज़्यादा शौक़ मकामी ज़बानें सीखने और उन पर तहकीक करने का था, जिस मकसद के लिए बंगाल और बिहार में अपनी तैनाती के दौरान हिंदुस्तान के ज़बानों और लोक दास्तूनों पर अपनी तालीम और तहकीक जारी रखी और हिंदुस्तान के ज़बानों के माहिर के तौर पर उभर कर सामने आए। उन्होंने ज़बानों के हवाले से दर्जनों कुतुब और मकाले लिखे हैं। दोस्तों, असल में जॉर्ज एब्राहम ग्रेयरसन ने 1886 में वियना में होने वाली एक बैनुल अक़वामी ओरिएंटल कांग्रेस में शिरकत की। ग्रेयरसन और दीगर माहिरीन की कोशिशों से कांग्रेस ने एक करारदाद पास करके हिंदुस्तान पर काबिज बरतानवी हुकूमत पर जोर दिया कि सरकारी सतह पर हिंदुस्तान की ज़बानों का एक बाकायदे सर्वे कराया जाए। वियना से वापसी पर जॉर्ज एब्राहम ग्रेयरसन ने इस करारदाद की कापी के साथ अपनी तरफ से भी ये तजवीज़ हिंदुस्तान के अंग्रेज़ सरकार को दी, लेकिन सरकार ने उस वक्त उनकी ये तजवीज़ रद्द कर दी। ग्रेयरसन ने हिम्मत न हारी और अपनी ये तजवीज़ दोहराते रहे। आखिर में उनकी ये तजवीज़ इस शर्त पर कबूल की गई कि इस मकसद के लिए कोई नया स्टाफ भर्ती नहीं किया जाएगा। ये काम हुकूमती मुलाजमीन के मौजूदा सेटअप से लिया जाएगा और इस मकसद के लिए कम से कम रकम खर्च की जाएगी। इसी तरह सरकार ने जॉर्ज एब्राहम ग्रेयरसन को 1898 में लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया का सुपरिटेंडेंट मुकर्रर किया और ये सर्वे सरकारी तौर पर आज से 122 साल पहले शुरू किया गया। ये एक दिलचस्प हकीकत है कि ये सर्वे 30 साल तक जारी रहा। ग्रेयरसन मुसलसल 30 साल तक इस मंसूबे पर काम करते रहे। उनकी सरबराही में सरकारी स्टाफ की मदद से मुत्तहिदा हिंदुस्तान के तकरीबन तमाम इलाकों का सर्वे किया गया। उन इलाकों में बोली जाने वाली ज़बानों के बारे में सर्वे फार्म भरे गए, ज़बानों की आवाज़ें और बातचीत रिकॉर्ड की गई और दीगर मवाद इकट्ठा किया गया, जिसके नतीजे में ग्रेयरसन और उसकी टीम ने बिराहुई ज़बान समेत हिंदुस्तान के 179 ज़बानों और 544 डायलेक्ट्स के बारे में सर्वे मुकम्मल करने में कामयाबी हासिल की और सर्वे का नतीजा 8000 सिफात पर मुश्तमिल 19 जुल्दों में 1928 तक शाया किया गया। इस दस्तावेज़ को लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के नाम से शाया किया गया। दोस्तों, इस सर्वे के जुल्द नंबर 4 का अनवान है मुंडा एंड द्रविडियन लैंग्वेज। किताब का ये वो जुल्द है जिसमें बिराहुई ज़बान का मुकम्मल सर्वे दिया गया है। गोक जॉर्ज इब्राहिम ग्रेयरसन लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के तमाम जुल्दों के एडिटर थे, लेकिन बहुत से दीगर माहिरीन ने इस सर्वे के मुख्तलिफ जुल्दों पर काम किया। इस तरह जुल्द नंबर 4 को लिखने वाले माहिर नॉर्वे के डॉक्टर स्टेन कुनो थे। सामिन, बिराहुई ज़बान का जिक्र जुल्द नंबर 4 के सिफ़र नंबर 619 से शुरू होता है। बिराहुई ज़बान के सर्वे की शुरुआत में बलूचिस्तान और सिंध में बिराहुई बोलने वाले कबाइल के बारे में एदाद शुमार दिए गए हैं, लेकिन जैसे कि ये घराना वाइज सर्वे नहीं था, इसलिए बिराहुई बोलने वाले लोगों के एदाद शुमार हतमी नहीं माने जा सकते। सर्वे में लिखा गया है कि मशरक़ी बलूचिस्तान और उससे मुतसिल सिंध के अज़ला बिराहुई कबाइल के असल मस्कन हैं। बिराहुइयों का कहना है कि वो बलूचिस्तान के असुलबासी हैं, जबकि दीगर अक़वाम बलूचिस्तान में बाद में आईं। बिराहुइयों के इलाकों में ईरानियों के हमले भी हुए। कलात के आसपास फ़ारसी बोलने वाले ताजिक मौजूद हैं। लसबेला से लेकर कच्छ गंदावा तक जाटों की आबादी मौजूद है, जबकि सर्वे के मुताबिक बलोच कबाइल सबसे आखिर में हिजरत करके आने वाले कबाइल हैं। सामिन, इसके बाद सर्वे में कई सिफात पर मुश्तमिल बिराहुई ज़बान के ग्रामर पर मालूमात दी गई है।
یہ دلچسپ معلومات کافی لمبی ہے، لیکن اس معلومات کے چند دلچسپ نقطے یہاں پیش کیے جاتے ہیں۔ براہوئی میں واول یا حرف علت مختصر اور لمبے دونوں موجود ہیں، جیسے کہ ای، او وغیرہ وغیرہ۔ براہوئی میں آخری کانسوننٹ کے بعد مختصر حرف علت یا واول آتا ہے۔ دیگر دراوڑی زبانوں میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ براہوئی میں خ، کھ اور ف کے آوازوں کا استعمال زیادہ ہوتا ہے۔ دراوڑی کرخ زبان میں بھی خ کا استعمال زیادہ ہوتا ہے، جبکہ دیگر دراوڑی زبانوں میں ک کا استعمال زیادہ ہوتا ہے۔ جیسے براہوئی میں آنکھ کو خن کہتے ہیں، جبکہ تامل زبان میں کن کہتے ہیں۔ براہوئی زبان میں پتھر کو خل کہتے ہیں، جبکہ تامل زبان میں کل کہتے ہیں۔ اسی طرح براہوئی میں غ کا استعمال زیادہ ہوتا ہے، جیسے کہ ارغ، ارغ، بندغ، سرغ، مرغ وغیرہ وغیرہ۔ براہوئی میں کسی چیز سے منع کے لیے استعمال ہونے والے فعل کی صورت میں پ یا ف کا استعمال زیادہ ہوتا ہے، جیسے ہر یعنی دیکھ، ہپ یعنی نہ دیکھ، بر یعنی آجا، بف یعنی نہیں آ، کن یعنی کھا، کمپ یعنی نہیں کھاؤ وغیرہ وغیرہ۔ اسم کی تعداد ظاہر کرنے کے لیے اسے، اس، غاک، آک سابقہ یا لاحقہ کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، جیسے بندغ آدمی، اس بندغ ایک آدمی، بندغ اس ایک آدمی، سردار اس ایک سردار، سردار آک ایک سے زیادہ سردار، ارغ روٹی، ارغاک روٹیاں یا ارغ آک روٹیاں۔ براہوئی زبان میں جنس کی بنیاد پر اسم میں کوئی فرق نہیں کیا جاتا، لیکن انتہائی ضرورت یا وضاحت کی صورت میں نرنگا یا مادنگا الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے، جیسے نرنگا ہولی، مادنگا ہولی وغیرہ وغیرہ۔ براہوئی میں واحد کو جمع میں تبدیل کرنے کی صورت میں ک، آک یا غاک کا اضافہ کیا جاتا ہے، جیسے بندغ ایک آدمی، بندغاک ایک سے زیادہ آدمی، خف کان، خف ایک سے زیادہ کان۔ اگر نون اور رے آخر میں استعمال ہو تو آخری حرف عموماً ختم کیا جاتا ہے، جیسے کہ مار بیٹا، ماک بیٹے، نت ایک پاؤں، نک دونوں پاؤں۔ دیگر دراوڑی زبانوں خاص طور پر گونڈی اور تامل میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے۔ براہوئی زبان میں صفت اسم کے ساتھ انگا یا غا کا لاحقہ لگا کے بنایا جاتا ہے، جیسے پیر بوڑھا، پیرنگا، شر اچھا، شرنگا زیبا خوبصورت، زیبانگا وغیرہ وغیرہ۔ سروے میں لکھا گیا ہے کہ جہاں تک اعداد کا تعلق ہے تو براہوئی میں اسٹ، ارٹ اور مسٹ یعنی 1، 2، 3 دراوڑی الفاظ ہیں، جبکہ ان کے بعد کے اعداد فارسی سے لیے گئے ہیں۔ براہوئی میں آرڈینل یعنی عدد ترتیبی کے لیے میکو کا لاحقہ استعمال ہوتا ہے، جیسے اسٹ میکو، ارٹ میکو، مسٹ میکو۔ دوستو، براہوئی زبان میں اعداد کے حوالے سے میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ حقیقت میں براہوئی زبان خوش نصیب ہے کہ کم از کم 3 اعداد اس زبان کے اپنے ہیں، جبکہ پاکستان کی دیگر تقریباً سب زبانوں نے اپنے سارے اعداد فارسی سے لیے ہیں۔ مثال فارسی یک، سندھی ہک، بلوچی یک، پشتو یو، پنجابی ایک، سرائکی ایک، اردو ایک۔ اس طرح تمام زبانوں نے فارسی کے اعداد کی کاپی کی ہے۔ اور حیرت اور جہالت کی بات یہ ہے کہ سارے اعداد فارسی سے کاپی کرنے والے زبانوں والے اکثر براہوئی زبان پر ہنستے ہیں کہ براہوئی میں تو اسٹ، ارٹ، مسٹ کے علاوہ کوئی اپنے اعداد نہیں ہے۔ حالانکہ حقیقت تو یہ ہے کہ ان کی اپنی زبانیں اس اسٹ، ارٹ اور مسٹ سے بھی محروم ہیں۔ ان کی زبانوں کا 1 سے لے کر ہزاروں تک کا اعداد شمار کا سارا سلسلہ فارسی کی کاپی ہے۔ اور عجیب بات تو یہ ہے کہ ہمارے براہوئی نادان دوست بھی اس الٹی منطق کو قبول کر کے اپنی زبان کے حوالے سے احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں، جبکہ حقیقت میں یہ ساری کہانیاں براہوئی زبان کو جان بوجھ کر براہوئی بولنے والوں کی نظر میں کمتر دکھانے والی سازش کا حصہ ہے۔ دوستو، اسی طرح براہوئی گرامر کے حوالے سے بہت ہی دلچسپ معلومات اس سروے رپورٹ میں شامل ہے، جس کا اس چھوٹی سی ویڈیو پروگرام میں احاطہ کرنا بہت مشکل ہے۔ اس سروے کا ایک دلچسپ پہلو یہ بھی ہے کہ براہوئی زبان کے گرامر کی تمام صورتوں کا موازنہ دیگر دراوڑی زبانوں سے بھی کیا گیا ہے، اور براہوئی زبان کے دیگر دراوڑی زبانوں کے گرامر کے ساتھ ہم آہنگی دکھائی گئی ہے۔ دوستو، سروے رپورٹ کے آخر میں لکھا گیا ہے کہ اوپر کیے گئے بحث سے یہ واضح ہوتا ہے کہ براہوئی ایک مخصوص دراوڑی زبان ہے، اور براہوئی دیگر دراوڑی زبانوں کے مقابلے میں کرخ اور مالتو زبانوں سے زیادہ مشابہت رکھتی ہے۔ براہوئی زبان پر فارسی لہجوں کا اثر یقیناً ہے۔ اصل میں براہوئی جنوب والے اپنے بھائیوں سے بڑے عرصے سے بہت دور اور الگ ہیں۔
اس کے باوجود یقیناً حیرت کی بات ہے کہ ان کی زبان میں دراوڑی لسانی اصولوں کے نشانات ابھی تک موجود ہیں۔ سروے کے آخر میں براہوئی زبان کے گرامر کے حوالے سے بہت سے الفاظ کی لسٹیں دی گئی ہیں، اور آخر میں براہوئی زبان میں دلچسپ جملے اور چھوٹی چھوٹی کہانیاں انگریزی ترجمے کے ساتھ دی گئی ہیں۔ دوستو، لنگوسٹک سروے آف انڈیا کی تمام جلدوں کی کاپیاں انٹرنیٹ پہ ویب سائٹ archive.org پر موجود ہیں۔ جلد نمبر 4 ڈاؤن لوڈ کریں اور براہوئی زبان کے بارے میں دلچسپ معلومات پڑھیں۔ تو دوستو، یہ تھی ایک چھوٹی سی کہانی ہندوستان میں زبانوں کی پہلی سرکاری سروے کی، اور اس سروے میں براہوئی زبان کے بارے میں جو کچھ لکھا گیا ہے اس حوالے سے ہم نے کوشش کر کے چند نکات یہاں پیش کیے۔ دوستو، اگر آپ کو اس طرح کے پروگرام پسند آتے ہیں تو آپ کو گزارش ہے کہ براہوئی ٹی وی کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان پر کلک بھی کریں، تاکہ براہوئی ٹی وی پر آنے والے ہر نئے پروگرام کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے کسی نئے پروگرام میں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔